عامل بالتقوى. حضور علیہ السلام کے جلیل القدر صحابی ہیں, وہ حضور علیہ السلام کی نعت خوانی کر رہے ہیں, اونٹنی پر سوار ہیں اور حضور کی نعت پڑھ رہے ہیں. 1400 صحابہ کرام پڑھے مزے سے حضور علیہ السلام کی نعتوں کو سن رہے ہیں. اور نعت کیا ہے؟ اللہم لولا انت مہتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا فاغفر فدا لکا ما ابقینا وثبت اقدامنا اتقینا. حضرت عامر بن مقوا حضور کی نعت خوانی کر رہے ہیں, حضور کی ثنا خوانی کر رہے ہیں. اور جسے کس کی آواز اچھی ہو وہ کچھ نہ کچھ گنگناتا رہتا ہے, وہ کچھ نہ کچھ گنگناتا رہتا ہے, ترنم بناتا رہتا ہے, کچھ نہ کچھ جوڑتا رہتا ہے. حضرت عامر بن عقبہ شاعر بھی تھے اور آواز بھی بڑی شاندار تھی. فاروق اعظم نعت خوانی سن رہے ہیں, جلیل القدر صحابہ کرام ان سے وہ حضور کی نعت سن رہے ہیں. اور ترجمہ کیا ہے؟ ترجمہ بھابھی شکن ہے. عربی تو آپ نے سنی ہے نا, ترجمہ بڑا شاندار ہے. اللہم لولا انت مہتدینا, اے اللہ اگر تیرا محبوب نہ آتا ہمیں ہدایت کون دیتا. اگر تیرا محبوب نہ آتا ہمیں ہدایت, ولا تصدقنا ولا صلینا, نہ ہم سخی ہوتے نہ ہم نمازی ہوتے, نہ ہم سخی ہوتے نہ ہم کیسا بیک گراؤنڈ کا ہے. ہمیں سخاوتیں میں ملی ہیں تو حضور کے در سے ملی ہے, اور جس کے غلام سخی ہیں آقا کا مقام کرو. بلا صلینا, اور کون نمازیں پڑھتا ہے یا رسول اللہ؟ اگر آپ نہ آتے نمازیں کون پڑھتا؟ معلوم ہوتا ہے نمازیں بھی حضور کا صدقہ ہیں. نمازوں سے کہنے والوں, نمازیں تو ادائے محبوب کا نام ہے. نمازیں تو ادائے محبوب کا نام ہے. حضرت عامر بن عقبہ عرض کرتے ہیں, فاغفر فدا اللہ کا, یا رسول اللہ ہماری بخشش فرمائیے. کیسا حدیث شریف ہے بخاری, یہ بھی پڑھتے ہیں اور پڑھ پڑھ کے پردے ڈالتے ہیں. اور جب سنی پڑھتا ہے تو حضور کی شانے میں ہم فاغفر فدا لکا, میں تجھ پر فدا, میری جان فدا, میرا مال فدا, میرا سارا اہل و عیال فدا, میرا سب کچھ کنبا قبیلہ تجھ پر فدا. فاغفر فدا لکا ابقینا, یا رسول اللہ ہم پاکی ہیں تو تیرے صدقے ہیں.